دعائے ظہور امام زمانہ علیہ السلام کے سلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کن ولیک الحجت من حسن الرسول السلام صلواتک علیہ والا آبائی فی حاضر سات و فکر الحساب ولیم محافظ مقائد مناصر مدلیل مائن الحطا تُزکنہ ہوں ارزاکات وان متمتیہ ہوں فیہا طویلہ یا رب محمد و آل محمد رب صلی اللہ محمد و آل محمد یا قائم آل محمد ادرکنی یا قائم آل محمد آغسن فی سبیل اللہ یا قائم آل محمد اللہ جل اللہ جل یا قائم آل محمد اللہ جل اللہ جل بحق سیدات النساء العالمین اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد نعرہ تکبیر کوشش کرو خالق دنا ہر بندہ زبان نہ اعتراف کرے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت بادشاہ دی عظمت اچھی باندھنا چاہو نعرہ رسالت نعرہ حیدری اپنے رزق دے اضافے واسطے بولا نعرہ حیدری یا علی علیہ السلام السلام بانی ہوں دی حیثیت نال بس چند منٹ ایک دعا ضروری ہے ہر بندے واسطے جتنے قدم دور کے آئے ہو پاک سائن پوڑے رزق کسی چیز آفا تا فرما بے جتنے مدہ خان نے مولا دے مالک تمام نو صفے والدہ ذاکر بنا بے خصوصا میرے بھائی رائل عمران صاحب بھائی شفقت اللہ شفقت مالک اینا نو کمینیاں دے شرط و محفوظ رکھے نوکری دے آغاز آئی جال سارے دی کریے مہربانی ایک واجب سمجھ دیں صلوات اچھی آواز نال پڑھ سارے کی لکھے ہے اچھا اپنے جو تھے مدین سے بیزار ہو گئے ہر بندے سر جی اپنی قبر چاہ آپ ہی جانا ہے تھانے چی بھی انہیں آپ ہی جانا ہے عدالت چی بھی انہیں آپ ہی جانا ہے جملہ توڑے واسطے جی اپنے جو تھے مدین سے بیزار ہو گئے دہلی چی ممبار گئے تو اُدھا کیس ایک چلدہ پیا سی کیس کیتا سی ساڑے اپنے ہاں تے وکیل اگو کھڑا سی ایک ہندو پھر وہ کیس جت گیا اس بارگاہ تعمیر کروا لی بارگاہ چل رہی ہے بس اس ذہن چاہی گل کہ اپنے جو تھے وہ دین سے بیزار ہو گئے جو غیر تھے وہ حق کے طلبگار ہو گئے کیا بات ہے اچھا باکر بھائی تجھے سارے میرے اپنے بیٹھے ہو بے شمار بادشاہ دی ولایت پڑھا پھر توڑے کو داد منگا پھر میری کم ظرفی ہے نام ایک بندہ نہ بولے میں توڑے ترازی ہاں میں ہر روز تمغہ پڑھ دا ہر روز ولایت پڑھ دا اور پڑھ دا ہی ولایت صحیح کہ جی اے میرا او بھرا ہے جس توں ولایت دا تمغہ ملیا تے آیا وہ میرے کو لیے چونکہ میرا بھرا ہے نا گل میں کرن لگی ہیں آخری بندے تک میں دیکھنا ہے بس بندے نو علی زبان دیتی ہے علی دیتی ہے زبان وہ بندہ کمیں خیرات نہیں لیندہ اپنے جو تھے وہ دین سے بیزار ہو گئے جو غیر تھے وہ حق کے طلبگار ہو گئے قرآن پڑھنے والے ہوئے قاتلان حسین گیتا کے پڑھنے والے عزادار ہو گئے کافی دنہ بعد توڑی زیارت کیتی جے اچھا لگا جے سارے اندھی زیارت کر کے ساڑھے واسطے سب تو بڑی سزا ہے چھوٹی لبے چھوٹی لب جانا تھے جو میں بندے میں نوہنج بیک رہے ہیں اسی گھارے ہیں جو بیجن نہیں ہیں ایک دوجہ نوہنج بیک رہے ہیں ایک نظم توڑی خدمت چھے ایک شیر اور طالب دعا لمبا پڑھنے نہیں سندھو صاحب ہاتھ لانا اس تو پہلے ہی چھڑ دیں کھولیں ہے شفاعت تیرے قانون کو بدلائیں گے اچھا تو آڈی میری جنہوں میں جاننا کہ جنہوں نے عقیدے ہیں عقیدے سارے دی سونے ہندنے ظاہر کوئی کوئی کردہ ہے ہے شفاعت تیرے قانون کو بدلائیں گے
خلد کو چھوڑ کر ہم کر بو بلا جائے شیر دو چار نے لیکن ایک شیر پڑھنا ہے چہرے ویکھ کے کاشف گردی سا بلکہ اے لگا جی اشتہار اپنا بانی ہوندی حسید نال ایتھے بھی انجی آنا جے شیر پڑھن لگا اور ہر بندہ چہرہ ویکھنا ہے اپنی بے جان تشاہد کو چھپاؤ گے کہاں اپنی بے جان تشاہد کو چھپاؤگے کہاں جب تیری قبر میں خود مولا علی آئیں گے اے شفاعت بسم اللہ جو جان کے حیدر کی بلا بھول گئے بسم اللہ میں مرشد آؤ بسم اللہ اچھا میں نوکر ہوں میں نوکر ہوں جی امام زمانہ سلامت رکھیں میرے انشاءاللہ بشرط زندگی 16 رجب میں نوکری دیاں گا جی بسم اللہ سر 100 دفعہ سر 100 دفعہ ایک سلوات پڑھ دو سارے یا علی علیہ الصلوۃ والسلام ہاتھ جوڑ کے منت کروں گا ولایت تم محدود مت کرو مجلس بھی علی دی ہے نماز بھی علی دی ہے بندہ جی اللہم صلی اللہ محمد ان والے محمد پڑھ گیا سارے بچ آگئے سارے بچ آگئے بے شک سارے بچ آگئے ادھے شک بھی کوئی نہیں جے لیکن ہر بندے دی اپنی اپنی قبر ہے اپنا اپنا نصیب ہے میں ہر بندے آستے گل کر لگا پہلی لائن تے میں نے پتہ لگنا جے کہ میں شیر پڑھنا جے یا تھے دعا لینی جے تو انہوں بے کے پڑھے ہیں جو جان کے حیدر کی ولا بھول گیا ہے چاہے کوئی ذاکر ہے چاہے کوئی سید ہے باکر جی چاہے کوئی ماتمی ہے جو جان کے حیدر جو بیٹھا ہے تھے جدے کنہ تے آواز جا رہی ہے جو جان کے حیدر کی بلا بھول گیا ہے وہ شخص مسلح پہ خدا بھول گیا ہے مالک سلام اندر کے تھوڑا اچھا نہ کہتے ہیں بہت تھلے ہوئے رکھ لو بہت تھلے بہت تھلے ہوئے رکھ لو تو بہت نہ کرو انہیں دینا بہت دینا کرو تو بہت تھلے ہوئے رکھ لو تو بہت تتا پانی تتا پانی جاویں اچھا جی صدقے جی میں یا علی یا علی اے شاید دونوں نہیں پتا ہے وہ کہندہ ہے جرہ ولایت علی چھڑے گا انہوں کالے پانی دی سزا ہونی جائے جو جان کے حیدر کی ولا بھول گیا ہے جو جان کے حیدر کی ولا بھول گیا ہے وہ شخص مسلح پہ خدا بھول گیا ہے بھول گیا ہے ولایت ہے کیا آؤ جتنی میں نے سمجھ آئیے میں ہی جان سکیا نہ مانگ نہ کوثر کہ یہ کوثر میں ولا ہے آدھے بندے خالی سر ہلا رہے ہو جس نے یقین ہے کہ کوثر ملنی ہے او بندہ بولے نہ مانگ نہ کوثر کہ یہ کوثر میں ولا ہے نہ مانگ نہ کوثر کہ یہ کوثر میں ولا ہے جنت کی دیواروں میں لگے در میں ولا ہے جنت کی دیواروں میں
لگے در میں ولا ہے اللہ کے نہ گھر جاؤ کہ اس گھر میں ولا ہے جج بن کے جو بیٹھی ہے وہ محشر میں ولا ہے ہر ایک عبادت کے مقدر میں ولا ہے ماتم کی ہر ایک شرط کے اندر میں ولا ہے امام زمان نے تانوں سلامت رکھن دیو یا علی علیہ الصلوۃ والسلام امام زمان نے سلامت رکھن ہر بندے آکھے جی جڑا تسی شعر پڑھیا سی ولایت دا او وی شعر پڑھ دو میں اس واسطے ایک شعر پڑھا جے لو دو منٹ دے وچ جی اچھا جی محمد نواز نوشہرے والا لو پھر او قصیدہ نہیں جے او تہاڈی میری تسبیح جے سو واری تسی سنیا جی لو اج سنو اج تسبیح دا لطف کیویں لیندے ہو ہاں محمد نے واجب جسے کہہ دیا ہے محمد نے واجب جسے کہہ دیا اچھا ہر بندہ اس گل تے ہاتھ چا نہیں سکدا نہ بول سکدا محمد نے واجب جسے کہہ دیا ہے شریعت میں بس وہ علی کی ولا ہے محمد نے واجب جسے کہہ دیا ہے شریعت میں بس وہ علی کی ولا ہے شریعت میں بس وہ علی کی ولا ہے علی مستحب ہے تو پھر اب خدا نے علی مستحب ہے تو پھر اب خدا نے اسے اپنا واجب کیوں چہرہ دیا ولایت ہر درد کی دوا کلندر کی بارگاہ بولو بولو سخی لال کلندر مز علی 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 مالک سلامت رکھے تسی جیو مالک سلامت رکھے باکر بھائی مالک تھوڑی دیر اضافہ کرے اے سید جتنے میرے ماتمی تشریف فرمان مالک انہوں سلامت رکھے ایک بندہ میں نو ہاتھ کھڑا کر کے کہے کہ میری نماز قبول ہوں دیئے بابا جی کوئی بندہ بول دے چلو کوئی یہ کہہ دے کہ میرا روزہ قبول ہوں دائے سر جی چلو اے نہیں تے بندہ اے کہہ دے کہ میرا حج قبول ہے جنہیں میں پیسے لا کے کر کے آیا اگر کوئی بندہ نہیں اس گل دی اپنی تصدیق کر سکتا کہ میری ہر شے قبول ہے تے آؤ ایک حقیقت تو پردہ ہٹاواں جڑے ہجے بھی چپ نے انہاں دے چہرے دے پاس دیکھا گل کیڑی آ کرے علی کی نبی کو زیارت نہ ہوتی نبی کی مکمل عبادت نہ ہوتی جیو ہر بندہ نہیں بول سکتا چہرے ہر بندے دے نال واقف ہاں جی میں چھڈن لگا شیر پڑھ کے جا رہے مالک اس ولایت دے صدقے اس علاقے دے جتنے میرے ماتمی نے جنہوں میں جاننا جنہوں نے نہیں بھی جاندا مالک انہوں نے سارا انہوں سلامت رکھے شیر دی آخری لائن پڑھ کے دعا لے کے اتھو ہی جا رہے ہیں اور اسی شیر تے دسن لگا شاہ جی کی اصل حقیقت کیا ہے گل کری آخ رہے ہیں علی کی نبی کو زیارت نہ ہوتی نبی کی مکمل عبادت نہ ہوتی نبی کی مکمل عبادت نہ ہوتی تمہاری عبادت میں حیدر نہیں تو تمہاری عبادت میں حیدر نہیں تو سمجھنا عبادت